सदर और मौजूद सामीन, मैं हल्का अरबाब ज़ौक़ लाहौर का शुक्रगुजार हूँ कि उसने अपने मुआसर शोरा और अदबा पर जश्न का सिलसिला शुरू किया है। आज इस सिलसिले में अख्तर उस्मान की पजीराई का दिन है। मैं इस सिलसिले में एक ऑडियो रिकॉर्ड करके भेज चुका हूँ, लेकिन उन्होंने कहा कि ऑडियो की जगह वीडियो की ज़रूरत है, सो मैं अपने वीडियो तासुरात पेश करता हूँ। अख्तर उस्मान बेबदल शायर, संजीदा मुहक्किक और शायरी के आला तजिया निगार व तजिया गो हैं। उन्हें फ़ारसी, अंग्रेज़ी, उर्दू, पश्तो, पोठवारी और चंद दीगर ज़ुबानों पर अबूर है, पर जो अबूर है उसके असरात से उनके शेर व अदब में जहती गूनगी पैदा हुई है। उनके अलसना के मुताले की झलकियाँ उनके मजमूओं अपनी अपनी सलीब, कुछ बचा लाए हैं, सितारा साज, अबताब और चिरागजार में नजर आती हैं। सितारा साज उनकी नज़मों का मजमुआ है। इसमें उन्होंने अपनी मुआसर समाजी, सियासी, तहजीबी और फ़िक्री ज़िंदगी के मुतअद्दिद पहलुओं का इस्ताराती और बयानिया असालीब में इहाता किया है। नज़्म और शायरी की जौहर शनासी करते हुए उन्होंने इन्हें ज़ाती और इज्तिमाई अहवाल शनासी के वसीले करार दिया है। उनके ख़्याल में शायर की विजदानी फ़िक्र तक रसाई होती है। उनका ये नज़रिया शेर व अदब की अमीक रवायात के मुताले के तनाजुर में सामने आया है। अख्तर उस्मान मरसिया गोई भी मार्के की चीज़ है। उनकी अहले बैत से गहरी निस्बत है। इसका इजहार उनकी मजहबी तासुर रखने वाली शायरी में हुआ है, और ये बिलवास्ता और बिलावास्ता है। अख्तर उस्मान की तनकीदी अप्रोच उनके तनकीदी मज़ामीन की जीनत है। उसका लुब्बे-लुबाब ये है कि अदीब और शायर को फ़न्नी एतबार से इस्तकमाल की जानिब बढ़ते रहना चाहिए। बेदिल की शायरी के बिल-इस्तियाब मुताले ने उनकी शेरी लुगत और उनकी फ़ारसी शायरी के अंदाज़े बयान पर नुमायाँ असर डाला है। क्लासिकी और जदीद अंग की शायरी उनके कलाम में दस्तयाब है। अख्तर उस्मान की नज़मिया और गज़लिया शायरी के मुताले से अंदाज़ा होता है कि शायरी में जो मानवी असरार होने चाहिए वो उनके इस्तारों और अलामतों में मौजूद हैं। उनकी ये गज़ल मुलाहिज़ा हो, अजीब हालत दिल हो गई रिहाई के वक्त, कुलीदे कुफल कफस खो गई रिहाई के वक्त, बड़े रफ़ीक थे पर बावफा थी तन्हाई, जो अपने साथ ही घर को गई रिहाई के वक्त, तमाम रात रिहाई का इंतज़ार किया, नसीब जागे सहर सो गई रिहाई के वक्त, मिजाज तीरगी से हम पे ये माल खुला, गले मिली तो हमें रो गई रिहाई के वक्त, दमे रिहाई हमें कोई गम न था अख्तर, मगर वो बज़्म तरब जो गई रिहाई के वक्त। अख्तर उस्मान फिल हकीकत मुआसर अहद के गज़ल गो और नज़्म गो शोरा में मुमताज़ मकाम के हामिल शायर हैं।
انہوں نے قدیم و جدید شعری روایتوں سے گہرا ربط رکھا ہے۔ ان کی شاعری کے مطالعے کے بعد اندازہ ہوتا ہے کہ نظامی سمرقندی نے چہار مکالہ میں، ابن رشید نے العمدہ میں، نجم الغنی نے مرات الشعر میں شاعری کے فن کی بلندی کے لیے جن امور کا تذکرہ کیا ہے، اختر عثمان ان پر پورے طور پر کاربند رہے ہیں۔ مزید برآں اختر عثمان کا فارسی شاعری کا مطالعہ ان کی شاعری کو مزید پختگی کی طرف لے گیا ہے۔ چراغ زار ایک عمدہ شعری مجموعہ ہے۔ اس کی غزلیں فنی اعتبار سے معیاری غزلیں ہیں۔ ان میں قافیوں اور ردیفوں کے تخلیقی استعمال نے اختر عثمان کو اس دور کا شاعر بے بدل بنا دیا ہے۔ انہوں نے اپنے عہد کے فکری اسرار کو اپنی غزلوں کے متفرق اشعار میں بے نقاب کرنے کا مفید مطلب کام کرنے کے ساتھ ساتھ اس سماجی شوریدگی کا بھی احاطہ کیا ہے جو ان کے نفیس مذاق پر بار گراں کی صورت حملہ آور رہی ہے۔ اختر عثمان نے اپنے عہد کی بلاجبیوں کو جا بجا نشانہ تنقید بنانے کے ساتھ ساتھ اپنی غزلوں میں ان پہلوؤں کی نشاندہی بھی کی ہے کہ جن کے نتیجے میں انسان دشمن ناہمواریوں کا خاتمہ ممکن ہے۔ اختر عثمان کی غزلیہ زبان کی عجمی لے نے انہیں ان کے معاصر شاعروں سے الگ تھلگ کر رکھا ہے۔ وہ شاعری کے سنجیدہ طالب علم ہونے کے ساتھ ساتھ اپنے قریبی نوآموز شاعروں کی تربیت کچھ اس انداز سے کر رہے ہیں کہ ان کے اندر شعر گوئی کے نئے ولولے جاگ جاگ جاتے ہیں۔ 1999 میں اردو اور پاکستان اسٹڈیز سے انقرہ یونیورسٹی انقرہ ترکی جانے سے چند ماہ قبل میرا بطور پروفیسر گورنمنٹ پوسٹ گریجویٹ کالج اصغر مال تقرر ہوا تھا۔ میں نے مئی سے دسمبر تک بطور صدر شعبہ وہاں کام کیا تھا۔ ان دنوں میرا ہفتہ وار قیام راولپنڈی میں فیض آباد کے ہوٹلوں میں رہتا تھا۔ اختر عثمان کی منڈلی راجہ بازار کے باہر ایک دو ریستورانوں میں لگا کرتی تھی۔ میں قریباً روز وہاں جایا کرتا تھا۔ وہاں راولپنڈی کے کئی دانشوروں اور شاعروں سے بھی ملاقاتیں ہو جایا کرتی تھیں۔ عمران جہانگیر، امجد طفیل، علی عمران، یوسف حسن اور کئی دیگر احباب ہر شام دیر تک ان ریستورانوں میں رونق افروز ہوتے تھے۔ وہاں شعر و ادب اور سیاست پر سنجیدہ بحث مباحثے کے دور چلا کرتے تھے۔ جب سب لوگ چلے جاتے تو آخر میں اور اختر عثمان کبھی ویگن پر اور کبھی پیدل چلتے ہوئے معاصر شعر و ادب پر گفتگو کیا کرتے تھے۔ میں نے اختر عثمان کو ادب کا سنجیدہ قاری پایا تھا۔ ان سے ان دنوں بہت کچھ سیکھنے کا موقع بھی ملا۔ کبھی کبھی ہمارے ساتھ پیدل چلتے ہوئے علی ارمان بھی شریک ہو جاتے تھے۔ انہوں نے اردو کے ساتھ ساتھ فارسی اور دیگر السنہ میں بھی اظہار خیال کیا ہے۔ اختر عثمان کی یہ فارسی غزل معنوی تاثیر کی حامل ہے۔ طرز نوشتم کہ ربودن نمی شود، از دیگران به باغ سرودن نمی شود، روغن زخون کشیده به انداخت بر خسک، روغن زخون کشید و به انداخت بر خسک، کی آتش از شرار فزودن نمی شود، یارا بیا ز لحظه تابنده بگذریم، در کشت هست باز نمودن نمی شود، کاریست کار بخیه که تازیست مانده پس، آهسته رو به سوزن زودن نمی شود، با اشک تیز تیز
رسنگے تراش مت با من خدا مشو کہ ستودن نمی شود تب ہم کے ہیچ کار نہ دارد وہاں سخن بر لوح دل تو سلک شہودن نمی شود آ زلف پیچ دار بدستم کے می رسد این اکدائے زغیر کشودن نمی شود آہنگ وار زی سر باغے گلے گما گاگا مجا بدن کے غنودن نمی شود۔ اس غزل کے نیم کلاسیکی نیم جدید مزاج سے اختر عثمان کی شعری پختہ کاری کا اندازہ کیا جا سکتا ہے۔